दोस्तों हम ने पिछली बार शायरी के बारे में नाम की एक सीरीज शुरू की थी। इसमें हमने गज़ल के बारे में बात की थी, लेकिन वो ऑडियो में थी, वीडियो में नहीं थी। लेकिन अब हम शायरी के बारे में जो सीरीज शुरू कर रहे हैं, ये हम वीडियो में शुरू कर रहे हैं। और अब इसमें इसके ज़रिए हम आपको बताएंगे कि शायरी में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, क्या क्या बातें ज़रूरी होती हैं। अगर आप शायरी करना चाहते हैं, शायरी सुनना चाहते हैं, शायरी के बारे में जानना चाहते हैं, तो हम इसमें बहुत सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन इसमें हम एक ख़ास चीज़ और भी करेंगे, और वो ये है कि हम आपको शायरी के मतलब जो अहम शायर हैं उनकी हम आपको शायरी न सिर्फ सुनाएंगे बल्कि समझाएंगे भी। उनकी गज़लें, नज़में और उनके बारे में हम आपसे बात करेंगे, आपके कमेंट सुनेंगे, आपको क्या चीज़ समझ में नहीं आती है, कुछ डाउट्स रह जाते हैं या कोई भी चीज़ है, हम आपके वो डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। हम अभी शुरुआत कर रहे हैं उर्दू शायरी से, और उर्दू शायरी में भी हम गज़ल को लेते हैं सबसे पहले। और गज़ल में सबसे पहले हम बात करते हैं गालिब पे। तो आज गालिब की एक मशहूर गज़ल पे हम बात करेंगे, जिसको आपने जगजीत सिंह की आवाज़ में जिसके कुछ शेर सुने भी होंगे। तो आइए आज इसको शुरू करते हैं। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना। इस शेर में गालिब जो है वो ये कह रहे हैं कि दुनिया में हर काम आसान नहीं हो सकता। हर काम का आसान हो जाना बहुत दुश्वार है, बहुत मुश्किल है। क्यों मुश्किल है और इसकी मिसाल गालिब ने कैसे दी है, वो उन्होंने अपने अगले मिसरे में, इस शेर की अगली लाइन में उन्होंने आगे समझाया है कि आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना। आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही ये एक इंटरेस्टिंग सा सी लाइन है। इस मिसरे में गालिब ने कहा है कि आदमी को भी मयस्सर नहीं, मयस्सर नहीं यानी मयस्सर का मतलब होता है अवेलेबल। तो यानी उसको ये मौका नहीं मिला है आदमी को कि आदमी जो है इंसान बन सके। इसमें दो बातें हैं। सबसे पहली ये कि जब आदमी आदमी बना तो जाहिर एक लंबा चौड़ा प्रोसेस था, वो धीरे धीरे आदमी बना है। आदमी जब मतलब एकदम से आदमी नहीं बना तो एकदम से इंसान भी नहीं बना है। आदमी का आदमी बनने में और आदमी से आदमी का इंसान बनने में एक लंबा चौड़ा सफर है। इस सफर के बीच में आदमी पहले अनसिविलाइज था, बहुत ही इमेच्योर था, उसको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता नहीं था। तो वो धीरे धीरे चीज़ों के बारे में उसने जाना, चीज़ों के बारे में उसने समझा, और फिर उसने बिल्कुल ही एकदम नील से सफ़र शुरू किया। वो दुनिया की अलग अलग सिविलाइजेशन तक का उसने सफ़र तय किया, महज़्ज़ब कहलाया, तहजीब याफ्ता कहलाया। ऐसा इंसान बना जिसको अच्छी और बुरी इन चीज़ों के बारे में फ़र्क समझ में आया। लेकिन आज भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सिविलाइज्ड नहीं कहे जा सकते, जो इंसान नहीं कहे जा सकते। तो याद रखिए कि पर्शियन पोइट्री में और पर्शियन में खास तौर पे इंसान का जो लफ्ज़ है वो ऐसे शख्स के लिए, ऐसे आदमी के लिए यूज़ होता है जो अच्छा हो, जो अच्छे बुरे में फ़र्क जानता हो। तो ऐसे आदमी के लिए इंसान का वर्ड यूज़ होता है। और उसी वर्ड को जब हमने, गालिब ने जब शायरी शुरू की थी तो जाहिर है कि वो पर्शियन में भी शायरी करते थे, और ज़्यादा शायरी उन्होंने पर्शियन में ही की है। तो पर्शियन के ही इस इंसान वर्ड को उन्होंने इसी तरह उसी मीनिंग में यूज़ किया है। आज तो हम आदमी और इंसान को एक ही मीनिंग में इस्तेमाल करते हैं, उस वक्त भी करना शुरू कर दिया था, उस वक्त भी करते थे। लेकिन इस शेर में इन दोनों के बीच एक फ़र्क रखा गया है, यानी आदमी को भी इंसान बनने का मौका नहीं मिला है। और वो मौका नहीं मिला है तो उसके पीछे बहुत सारी वजह हैं। कहीं कहीं गरीबी, कहीं बहुत ज़्यादा परेशानियाँ, कहीं इंसान का ऐसे गलत माहौल में पैदा हो जाना, गलत लोगों की सोबत में उसका होना। तो इस तरह से इंसान का गलतियाँ करना, और नेचर के भी के पीछे बहुत सारे मतलब हाथ हैं कि इंसान जो है वो कभी कुछ कुछ लोगों में जलन का मादा ज़्यादा होता है, कुछ लोग जो हैं वो जिनको गुस्सा जल्दी आता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि इंसान जो है वो आदमी आदमी जो है वो इंसान नहीं बना। लेकिन आदमी इंसान क्यों नहीं बना, इसके लिए गालिब ने आदमी को पूरी तरीके से जिम्मेदार नहीं ठहराया है। आदमी को इंसानियत की तरफ आने के लिए जो सफ़र चल रहा है उसका, उसके लिए गालिब ने ये कहा है कि ये काम बहुत ही मुश्किल है कि आदमी पूरी तरीके से इंसान बन जाए। इसलिए गालिब ने इसे नामुमकिन नहीं कहा है, दुश्वार कहा है। तो अब वो सफ़र जारी है, और गालिब ने इसी पर अपना ये पहला शेर लिखा है।
گریا چاہے ہے خرابی میرے کاشانے کی، در و دیوار سے ٹپکے ہے بیاباں ہونا۔ گریا کہتے ہیں رونے کو، اور گریا چاہے ہے خرابی میرے کاشانے کی، کاشانہ کہتے ہیں گھر کو، خرابی بربادی، اور در و دیوار سے ٹپکے، در جو ہے وہ ظاہر ہے کہ دروازے کو کہتے ہیں، در و دیوار سے، دیوار اور دروازے سے ٹپکے ہے بیاباں ہونا، یہاں ٹپکنے کا مطلب ہے لگنا، ایسا لگتا ہے اس کو دیکھ کر، تو ٹپکے ہے بیاباں ہونا، بیاباں کہتے ہیں جنگل کو۔ تو اب ہم اس شعر کو پوری طریقے سے سمجھتے ہیں۔ اس شعر کا مطلب ہے کہ غالب کہہ رہا ہے کہ میں اتنا رویا ہوں کہ میرے رونے کی وجہ سے، مطلب میرے جیسے جب بہت زیادہ برسات ہوتی ہے تو دیواروں میں کائی اگاتی ہے، سیلن پڑ جاتی ہے، تو اس میں گھاس اگاتی ہے، تو اسی طرح کا ویرانہ پیدا ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ اسی طرح میرے رونے سے، اب یہ نہیں کہا ہے اس نے کہ میرے رونے سے، گریا چاہے ہے خرابی، اس نے یہ کہا ہے کہ بہت زیادہ رونے کی وجہ سے، اب یہ کس کا رونا ہے؟ بادلوں کا رونا بھی ہو سکتا ہے، انسان کا رونا بھی ہو سکتا ہے، لوگوں کا رونا بھی ہو سکتا ہے، شاعر کا رونا بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس شعر میں ڈائمینشن اس سے بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ کسی ایک پرٹیکولر سبجیکٹ کا نام غالب نے نہیں دیا ہے کہ آخر یہ کون رو رہا ہے۔ تو اس طرح سے، لیکن ہم اس کو شاعر پہ ہی رکھتے ہیں ابھی، کہ شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ میں اتنا رویا ہوں کہ میرے گھر میں گھاس اگائی ہے، در و دیوار میں سیلن پڑ گئی ہے، دروازے اور در میں سیلن پڑ جانے، دروازے اور دیوار میں سیلن پڑ جانے کی وجہ سے ہر طرف گھاس اگائی ہے، اور میرے ہی مطلب گھر میں ایسا ماحول بن گیا ہے کہ جیسے وہ جنگل ہو گیا ہو، میں لوگوں کے بیچ میں رہتے ہوئے، شہر میں رہتے ہوئے بھی جنگل میں رہ رہا ہوں، ویرانے میں آ گیا ہوں، اور میرا دل جو ہے وہ کہیں نہیں لگ رہا ہے۔ اگلا شعر ہے، وائے دیوانگی شوق کے ہر دم مجھ کو، آپ جانا ادھر اور آپ ہی حیراں ہونا۔ وائے جو ہے وہ ایک ایسا ورڈ ہے جو دکھ کو ظاہر کرتا ہے، جیسے انگلش میں اوہ کہتے ہیں، الاس کہتے ہیں، ویسے اردو میں جو ہے وہ وائے کہتے ہیں۔ ہائے وائے مطلب جو ہائے غم کو ظاہر کرنے کے لیے کہا جاتا ہے، اسی طرح یہ وائے بھی کہا جاتا ہے۔ تو اس میں دکھ کیا ہے کہ غالب کہہ رہا ہے کہ مجھ پہ افسوس ہے، مجھے خود پہ، کہ میں، میری جو دیوانگی ہے، میرا جو دیوانگی شوق ہے، یعنی جو عشق کی جو دیوانگی ہے، وہ اتنی زیادہ بڑھی ہوئی ہے، افسوس کہ وہ اتنی زیادہ بڑھی ہوئی ہے کہ میں بار بار اپنے محبوب کو دیکھنے جاتا ہوں اور بار بار اس کا چہرہ، اس کی خوبصورتی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہوں، مطلب اس حیرانی سے آگے بات بڑھ ہی نہیں رہی۔ تو اس لیے غالب نے کہا ہے کہ یہ اپنے آپ میں یہ افسوس کا مقام ہے، ایک افسوس کرنے والی بات ہے کہ میرا محبوب اتنا خوبصورت ہے، اس کے باوجود میں اس سے اپنی بات کہہ نہیں پا رہا ہوں، میں اس سے اپنے عشق کا اظہار نہیں کر پا رہا ہوں، کیونکہ میں اسے دیکھ کے جو ہے بالکل پوری طریقے سے فینٹ ہو جاتا ہوں، بے ہوش ہو جاتا ہوں، پاگل ہو جاتا ہوں۔ اگلے شعر کی طرف چلتے ہیں۔ عشرت قتل گہے اہل تمنا مت پوچھ، عید نظارہ ہے شمشیر کا عریاں ہونا۔ عشرت قتل گہے اہل تمنا، اب اس کو، اس پوری ترکیب کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ عشرت کہتے ہیں خوشی کو، قتل گاہ کہتے ہیں ایسی جگہ جہاں پہ قتل ہوتا ہے، جہاں پہ کسی کو مارا جاتا ہے، وہ قتل گاہ ہوتی ہے۔ اہل تمنا عاشق کو کہتے ہیں، جو کسی سے پیار کرتا ہو اس کو اہل تمنا کہتے ہیں، جس کے دل میں تمنا ہو۔ اہل یعنی والے، تمنا، اہل تمنا یعنی تمنا والے، جو دل میں تمنا رکھتے ہوں۔ تو عشرت قتل گہے اہل تمنا مت پوچھ، یعنی کہ اہل تمنا جو ہیں، یعنی جو عاشق ہیں، وہ ان کی جو قتل کرنے کی جو جگہ ہے، وہاں کتنی خوشی ہوتی ہے، اس کو پوچھنا بھی نہیں چاہیے، اس کو بس مطلب اس کو محسوس کرنا چاہیے کہ وہاں کتنی خوشی ہوتی ہوگی۔ عید نظارہ ہے شمشیر کا عریاں ہونا، ان کے لیے عریاں کہتے ہیں، شمشیر کہتے ہیں تلوار کو، اور عریاں کہتے ہیں ننگے کو، مطلب جب تلوار ننگی ہوتی ہے، تلوار چمکتی ہے، جب ان کے قتل کے لیے تلوار چمکتی ہوئی تلوار نکالی جاتی ہے، ننگی تلوار نکالی جاتی ہے، تو وہ ان کے لیے ایسا نظارہ ہے جیسے ان کے لیے عید ہو رہی ہے۔ تو غالب نے یہ کیوں کہا ہے؟ اب اس کو تھوڑا میٹافریکلی سمجھتے ہیں اس کو۔ آپ یوں دیکھیے کہ مطلب جو عاشق ہے اس کے لیے معشوقہ کی یا محبوبہ کی جو نظر ہے، وہ ایک طرح سے تلوار سے کم نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کی نگاہ سے، اس کی نظر سے ہی قتل ہو جاتا ہے۔ تو اس کی جو نگاہ کی کاٹ ہے، جو نظر کی کاٹ ہے، وہ
ایسی ہی ہے. تو اس وجہ سے جب محبوب آپ کو آنکھ اٹھا کر دیکھے گا، خود دیکھے گا، تو وہ آپ کے لیے ایسا ہی، حالانکہ آپ قتل ہو رہے ہوں گے، آپ مر رہے ہوں گے، آپ بالکل ہی پاگل ہو رہے ہوں گے، وہ جب آپ کی طرف دیکھے گا تو اس وقت آپ پاگل ہو رہے ہوں گے، آپ کا قتل ہو رہا ہوگا، لیکن پھر بھی وہ جو مومنٹ ہے، وہ جو لمحہ ہے، وہ کتنا خوشی کا ہوگا. تو اس طرح کی خوشی کو ظاہر کرنے کے لیے غالب نے یہ شعر کہا ہے. اگلے شعر کی طرف چلتے ہیں. لے گئے لے گئے خاک میں ہم داغے تمنائے نشاط، لے گئے خاک میں ہم داغے تمنائے نشاط، تو ہو اور آپ بسد رنگے گلستہ ہونا. اب ہم خاک میں کیا لے گئے ہیں؟ خاک میں لے جانا یعنی مٹی میں مل جانا. ہم قبر میں چلے گئے. کیا چلے گئے اور کیا لے کے چلے گئے؟ داغے تمنائے نشاط لے کے چلے گئے. یعنی تمنائے نشاط، نشاط کہتے ہیں خوشی کو، خوشی کی تمنا کا داغ لے کے ہم قبر میں چلے گئے، مر گئے، لیکن ہم کو وہ خوشی نہیں ملی. کون سی خوشی نہیں ملی؟ غالب یہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ چاہتا تھا کہ تو ہو اور آپ بسد رنگ گلستہ ہوں، یعنی بہت سارے گلستان، بہت سارے چمن، بہت سارے گارڈنز کا رنگ ہوں، بہت سارے پھول ہوں، اور ان کے بیچ میں اور تو سیر کر رہے ہوں. ایسی خوشی کاش مجھے مل جاتی، لیکن مجھے نہیں ملی، اور میں اس کا داغ لے کے، اس کی حسرت لے کے میں قبر میں چلا گیا ہوں. اگلے شعر کی طرف چلتے ہیں کہ عشرت پارے دل زخم تمنا کھانا، عشرت پارے دل زخم تمنا کھانا، لذت ریش جگر عرق نمک داں ہونا. اس شعر کو یوں سمجھیے کہ دل کی جو خوشی ہے، دل کے ٹکڑے کی عشرت، پھر وہی میں نے عشرت کا آپ کو مطلب بتایا تھا. عشرت کا مطلب ہوتا ہے خوشی، پارہ دل، دل کا ٹکڑا. تو ہماری جو دل ہے اس کی جو خوشی ہے سب سے زیادہ وہ کیا ہوتی ہے کہ اس میں عشق پیدا ہو جائے، اس میں کوئی تمنا پیدا ہو جائے، تو وہ تمنا کا زخم اس کو مل جائے. تو غالب نے یہ کہا ہے کہ دل کی خوشی سب سے زیادہ اس میں کہ اسے تمنا کا زخم ملے. اور لذت ریش جگر، جگر ایک ایسا ورڈ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. جگر اردو شاعری میں ہمیشہ، پرشین پوئٹری میں بھی اور اردو پوئٹری میں بھی ہمیشہ دل کے معنی میں، ہارٹ کے معنی میں ہی یوز ہوتا ہے. یہ ایسا نہیں ہے، جگر ویسے انگلش میں لیور کو کہتے ہیں، لیکن یہ لیور کے معنی میں یوز نہیں ہوتا ہے، یہ ہارٹ کے معنی میں یوز ہوتا ہے. یعنی کہ اس کو یوں سمجھیے، جیسے ایک شعر ہے، بہت مشہور شعر ہے، آپ نے کہیں سنا بھی ہوگا کہ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. تو ہمارے دل میں سارے جہان کا درد ہے. تو اس کو غالب نے کہا ہے کہ لذت ریشہ جگر، یعنی جگر کا جو ریشہ ہے، ریشہ ہے، اس کا مزہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں وہ نمکداں ہو جائے، مطلب اس میں اتنا نمک بھر جائے، وہ اس میں اتنا زخم اس کو ملے، دل کو اتنا زیادہ زخم ملے کہ بس اس کو مزہ ہی آ جائے. زخم ملنے میں ہی مزہ آتا ہے، دکھ میں ہی مزہ آتا ہے. محبت کا جو دکھ ہے وہی اس کا اصل مزہ ہے. یہ غالب کہہ رہے ہیں اس شعر میں. کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. یہ بہت مشہور شعر ہے غالب کا، آپ نے شاید کہیں سنا بھی ہوگا. جفا کہتے ہیں ظلم کو، کروئلٹی کو. تو غالب کہہ رہے ہیں کہ میرا جو محبوب ہے اس نے میرے قتل کے بعد، مجھے مار ڈالنے کے بعد اس نے ظلم سے توبہ کر لیا، اب وہ کسی پہ بھی ظلم نہیں کرے گا. تو ایک طرح کا سارکازم ہے. کہہ رہے ہیں کہ زود پشیماں وہ شخص جو جلدی پشیمان ہو جاتا ہو، جلدی پچھتاتا ہو اپنے کیے پہ. تو کہہ رہے ہیں کہ اب وہ پچھتا رہا ہے. تو وہ اس طرح کا سارکازم کر رہے ہیں کہ بہت جلدی پچھتا گیا وہ. آگے کی طرف بڑھتے ہیں. یہ اس غزل کا آخری شعر ہے کہ حیف اس چار گرہ کپڑے کی قسمت غالب، حیف اس چار گرہ کپڑے کی قسمت غالب، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گریباں ہونا. تو غزل کی اپنی کچھ پوئٹکس ہیں، اپنی کچھ اصول ہیں، اور وہ اصول جو ہیں وہ ان کو سمجھنا پڑے گا. حیف کا لفظ جو ہے وہ بھی افسوس کے لیے استعمال ہوتا ہے، دکھ کو ظاہر کرنے کے لیے، اور اکثر ایسے دکھ کو ظاہر کرنے کے لیے جو کسی نقصان دہ ہو. تو حیف اس چار گرہ کپڑے کی قسمت غالب، یعنی اس کپڑے کی قسمت پہ، اس چھوٹے سے کپڑے کی قسمت پہ غالب افسوس کر رہا ہے جس کی قسمت میں عاشق کا گریبان ہونا لکھا ہو، یعنی عاشق کا کالر بننا لکھا ہو. عاشق کا کالر بننے میں نقصان یہ ہے کپڑے کا کہ عاشق اردو شاعری میں اور پرشین پوئٹری میں عاشق کا
कॉलर जो है वो कभी सलामत नहीं रहता, उसको जुनून हो जाता है, वो बिल्कुल ही एकदम दीवाना हो जाता है और वो अपना गरिबान फाड़ लेता है। ये उर्दू शायरों की हॉबी भी है एक तरह से, जो कि उर्दू में शायरी का जो आशिक है, अब पता नहीं कि असली में आशिक ऐसा करते हैं या नहीं करते हैं, लेकिन उर्दू शायरी में ऐसा ज़रूर करते हैं। तो इसी तरह की अ, इसने बात कही है गालिब ने इस शेर में, कि वो कपड़ा जो गालिब, वो जो शायर का या आशिक का कॉलर बन जाए, उसकी किस्मत पे सिर्फ अफसोस किया जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की गजल और इसका पूरा मतलब। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आई होगी, और अगर ये कहीं आपको कुछ नहीं समझ में आई है या आपके कुछ डाउट्स रहते हैं तो आप हमें कमेंट्स में लिखिए। हम आपके वो डाउट्स को कमेंट्स के जरिए, कमेंट्स में आपका रिप्लाई करने के जरिए या फिर अगली वीडियोस में आपको समझाने की कोशिश करेंगे, जो भी वर्ड्स या फिर लाइंस आपको ठीक से अभी भी समझ में नहीं आई हैं। इसके अलावा भी उर्दू शायरी में आप पर्टिकुलरली क्या चीज़ें समझना चाहते हैं, क्या बातें हैं, क्या आपके मन में चीज़ें हैं जो आपको जाननी हैं, वो आप हमें लिखिए। और हम आपके जो भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, जो भी इस तरह के सवाल आते हैं, हम उसके बारे में आपको अपनी वीडियोस में बताते रहेंगे। या अगर ऐसी कोई गज़ल होगी, ऐसी कोई नज़्म होगी जिसे आप समझना चाहते होंगे, तो हम उस पर ज़रूर बात करेंगे और उसको ठीक से आपको समझाएंगे, ताकि आप उसका पूरा मज़ा ले सकें। हम अपनी अगली वीडियोस में शायरी के बारे में अलग अलग फॉर्म्स पे भी बात करेंगे, गज़ल पे बात करेंगे, नज्म पे बात करेंगे, और भी बहुत सारी ऐसी आपके लिए अननोन फॉर्म्स हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते हैं। रेख्ती क्या है, या फिर ये समझिए कि क़िता क्या है, या फिर और दूसरी चीज़ें रुबाई क्या है। इन तमाम चीज़ों के बारे में हम आपको समझाएंगे, बताएंगे। तो आप हमसे अगर जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमें, और बेल आइकन ज़रूर दबाइए, ताकि हमारी अगली नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचती रहे।